मैं सोचता हूँ न जाने कहाँ से आ गए हैं। मैं सोचता हूँ न जाने कहाँ से आ गए हैं। हमारे बीच ज़माने कहाँ से आ गए हैं। मैं सोचता हूँ न जाने कहाँ से आ गए हैं। हमारे बीच ज़माने कहाँ से आ गए हैं। और मैं शहर वाला सही तू तो गाँव ज़ादी है। मैं शहर वाला सही तू तो गाँव ज़ादी है। तुझे बहाने बनाने कहाँ से आ गए हैं। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आयतुल्लाह आयत और आप देख रहे हैं उर्दू लवर्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में गालिब की एक मशहूर गज़ल की तशरीह करेंगे। मतलब है, कहते हो न देंगे हम, दिल अगर पड़ा पाया, दिल कहाँ के गुम कीजिए, हमने मत दुआ पाया। तो आइए दोस्तों, वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज करते हैं। दोस्तों, ये तवील गज़ल है तो हम लोग आधा ही पढ़ेंगे। वैसे भी गालिब में थोड़ा सा टाइम लगता है बनाने में, तो आधा ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट किसी और वीडियो में करेंगे। देखिए, मतलब का शेर है कि कहते हो न देंगे हम, दिल अगर पड़ा पाया। शायर महबूब से मुखातिब हो के कहता है कि महबूब, अगर तुम्हारा ये कहना है कि मेरा दिल कहीं पर गिरा पड़ा रास्ते में कहीं भी तुमको मिल जाए तो तुम मुझे वापस नहीं करोगे, मुझे नहीं दोगे। और दूसरा मिसरा, दिल कहाँ के गुम कीजिए, हमने मत दुआ पाया। दिल कहाँ के गुम कीजिए। शायर कहता है कि भाई मेरे पास तो मेरा दिल है ही नहीं, तो गुम होने का कोई सवाल ही नहीं है। तुम्हारा अगर ये कहना है कि भाई मेरा दिल कहीं पर रास्ते में तुमको गिरा पड़ा मिल जाएगा तो तुम मुझे वापस नहीं दोगे। तो लेकिन दिल तो तब गुम होना कि जब दिल मेरे पास हो। दिल तो मेरे पास है ही नहीं, हमने तो दिल दे दिया है। और क्या कि दिल कहाँ के गुम कीजिए, हमने मत दुआ पाया। हमने मत दुआ पाया का मतलब यह है कि अगर तुम्हारा ये कहना है कि मेरा दिल तुमको कहीं रास्ते में मिल जाएगा तो तुम मुझे वापस नहीं करोगे, तो इससे साफ जाहिर हो जाता है कि भाई मेरा दिल तुम्हारे ही पास है, तभी तुम ऐसी बात कर रहे हो। अगर तुम्हारे पास नहीं होता तो तुम मेरे से ऐसी बात नहीं कर रहे होते कि मेरा दिल कहीं पर गिरा पड़ा मिल जाए तो मुझे वापस कर दोगे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, इस शेर को देखते हैं। ये तो आसान शेर है। इश्क से तबीयत ने ज़ेस्त का मज़ा पाया। ज़ेस्त कहते हैं ज़िंदगी को। इश्क से तबीयत ने ज़ेस्त का मज़ा पाया और दर्द की दवा पाई, दर्द बेदवा पाया। तो सीधी सी बात है, शायर कहता है कि इश्क एक ऐसी चीज़ है, इश्क एक ऐसी चीज़ है जिससे तबीयत ज़िंदगी का मज़ा पाया। ज़ेस्त ज़िंदगी, तो ज़िंदगी का मज़ा पाया और दर्द की दवा पाई। जो भी दर्द है उसकी दवा क्या है, इश्क है। और दर्द बेदवा पाया, और इश्क अपने आप में, इश्क खुद में ऐसा दर्द है जिसकी कोई दवा नहीं है। तो उसी बात को शायर ने कहा है कि इश्क से तबीयत ने ज़िस्त का मज़ा पाया, दर्द की दवा पाई, दर्द बेदवा पाया। देखिए इस शेर में शायर कहता है कि दोस्त दार दुश्मन है, एतमाद दिल मालूम। दोस्त दार दुश्मन है, एतमाद दिल मालूम। आह बेअसर देखी नाला ना रसा पाया। तो दोस्त दार दुश्मन है। अब दोस्त दार का मतलब, जैसे ये एक वर्ड है, बहुत ऐसे वर्ड होते हैं, जैसे कि मालदार। मालदार क्या मतलब है, माल रखने वाला। दार का मतलब होता है रखने वाला, जिसके पास हो। तो उसी तरह से दोस्त दार दुश्मन है। दोस्त दार दुश्मन किसको कहा गया, महबूब को कहा गया। यानी कि मेरा महबूब ऐसा दुश्मन है जो दोस्तों के जैसे है। मेरा महबूब ऐसा दुश्मन है कि जो कि बिल्कुल दोस्त के जैसा हमारे साथ है। तो उसी को कहा गया है कि दोस्त दार दुश्मन है। महबूब को कहा गया दोस्त दार दुश्मन है, दोस्त के जैसा दुश्मन है। तो दोस्त दार दुश्मन है, एतमाद दिल मालूम। एतमाद दिल का जो एतमाद, जो यकीन है, वो हमें मालूम है। जब दुश्मन दोस्त के जैसा हो तो दिल में क्या एतमाद होगा, किस तरह का यकीन रखेगा दिल, वो तो हमें मालूम है। और आह बेअसर देखी नाला ना रसा पाया। तो आह जानते हैं, अब आह जो है वो बेअसर है। बेअसर देखी, शायर ने कहा है कि मैंने अपने आह को बेअसर देखा है। और क्या कि नाला ना रसा पाया। ये नाला आप जानते हैं, नाला कहते हैं कि गिरिया जारी करना, आहो फुगा करना, आहो बुका करना, उसको कहते हैं नाला।
نارسا، نارسا ایک ورڈ رسائی، جانتے ہیں آپ رسائی کہتے ہیں فلاں صاحب تو میری رسائی نہیں، یعنی کہ پہنچ نہیں ہے، تو رسائی سے رسا ہے، اور نارسا یعنی کہ نہیں پہنچنے والا، نارسا نہیں پہنچنے والا۔ تو اب دیکھیے دوست دار دشمن ہے اعتماد دل معلوم، آہ بے اثر دیکھی نالا نارسا پہ، یعنی کہ جب دشمن میرا دوست کے جیسے ہے تو دل کی کیا کیفیت ہے وہ ہمیں معلوم ہے، اور معلوم کیا ہے کہ جو میں آہ بھر رہا ہوں تو وہ محبوب تک نہیں پہنچ رہا ہے، اور نالا جو ہے میرا وہ نارسا ہے، یعنی کہ اس کی رسائی نہیں ہے آگے، وہ جہاں تک میں پہنچانا چاہ رہا ہوں محبوب تک پہنچانا چاہ رہا ہوں تو میرا نالا جو ہے نارسا ہے، نہیں پہنچنے والا، نہیں پہنچ رہا ہے۔ اس میں ایک کیفیت کو شاعر بیان کر رہا ہے، اپنے حالت کو بیان کر رہا ہے، میری یہ حالت ہے کہ میرے دشمن میرے دوست کے جیسے ہیں اور میرا محبوب میرے دوست کے جیسا ہے تو دشمن لیکن ہے بالکل دوست کے جیسا۔ تو اسی بات کو شاعر نے کہا ہے کہ دوست دار دشمن ہے اعتماد دل معلوم، آہ بے اثر دیکھی نالا نارسا پایا، نالا نارسا پایا۔ دیکھیے اس شعر میں دوستو، اس شعر میں شاعر کیا کہتا ہے، کہہ رہا ہے کہ سادگی و پرکاری، بے خودی و ہوشیاری، سادگی و پرکاری، سادگی پرکاری کہتے ہیں کہ پیچیدہ پن کو، پیچیدہ پن، یا کہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جیسے کہ بہت زیادہ چالاکی، اس کو کہیں گے پرکاری۔ تو کئی بار پرکاری بھی ہوتا ہے، ورڈ پرکاری ہے، حالانکہ پرکاری پتہ نہیں اس میں لکھا ہوا ہے۔ سادگی و پرکاری، بے خودی و ہوشیاری، حسن کو تغافل میں جورت آزما پایا۔ تو کہہ رہا ہے شاعر کہ حسن جیسا بھی ہو، حسن جیسا بھی ہو، چاہے وہ سادہ ہو یا جو ہے پرکاری ہو یا چالاکی ہو اس میں، یا کہ بے خودی ہو اس میں، یا کہ ہوشیاری ہو اس میں، کہہ رہا ہے کہ حسن جیسا بھی ہو، جس روپ میں بھی ہو، جس رنگ میں بھی ہو، جس حالت میں بھی ہو، اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے کہ عاشقوں کو آزمانا، اور تغافل میں، تغافل یعنی غفلت برت کے عاشقوں کو آزمانا، یہ کام ہے حسن کا، چاہے حسن جس کیٹیگری کا بھی ہو، چاہے سادگی ہو حسن میں، یا کہ پرکاری ہو، یا کہ بے خودی ہو، یا کہ ہوشیاری ہو، اس کا کام ہی ہے کہ غفلت برتنا، غفلت برت کے اپنے عاشقوں کو آزمانا۔ تو اسی بات کو شاعر نے کہا ہے کہ سادگی و پرکاری، بے خودی و ہوشیاری، حسن کو تغافل میں جورت آزما پایا۔ اب اس شعر میں آتے ہیں دوستو، یہاں پہ دیکھیے کہ شاعر کہتا ہے کہ غنچہ پھر لگا کھلنے، غنچہ پھر لگا کھلنے، آج ہم نے اپنا دل خوں کیا ہوا دیکھا، گم کیا ہوا پایا۔ تو غنچہ پھر لگا کھلنے، شاعر اس شعر میں اپنے دکھ درد کو بیان کر رہا ہے، اپنے حالت کو، اپنی کیفیت کو بیان کر رہا ہے کہ غنچہ پھر لگا کھلنے کا مطلب یہ ہے کہ بہار کا موسم ہے، غنچہ کہتے ہیں کلی کو، غنچہ کہتے ہیں کلی کو، تو غنچہ پھر لگا کھلنے، یعنی غنچہ پھر لگا کھلنے کا مطلب یہ ہے کہ چمن میں بہار آیا ہوا ہے، تو غنچہ پھر لگا کھلنے، آج ہم نے اپنا دل، ہمیں خوش ہونا چاہیے، چمن میں بہار آیا ہوا ہے، پھول کھل رہے ہیں، غنچہ کھل رہے ہیں، تو ہمیں خوش ہونا چاہیے، ہمیں اچھا لگنا چاہیے، لیکن میری حالت تو کچھ یوں ہے کہ ہم نے کیا دیکھا کہ خوں کیا ہوا دیکھا، آج ہم نے اپنا دل خوں کیا ہوا دیکھا، خوں کیا ہوا دیکھا مطلب میرا دل زخمی ہے، میرا دل کیا ہے؟ زخمی ہے، حالانکہ بہار کا موسم ہے، مجھے خوش ہونا چاہیے، لیکن اس کے باوجود میری حالت یہ ہے کہ میرا دل زخمی ہے اور گم کیا ہوا پایا، یعنی کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرا دل میرے پاس نہیں ہے، گم ہے میرا دل، تو میں کیسے خوش رہوں؟ میرا دل کھو گیا ہے، گم ہے میرا دل، اور بہار کا موسم ہے، تو بہار کے اس موسم سے بھی میں لطف اندوز نہیں ہو سکتا، کیونکہ میری حالت یہ ہے کہ میرا دل زخمی ہے اور میرا دل غائب ہے۔ تو غنچہ پھر لگا کھلنے، آج ہم نے اپنا دل خوں کیا ہوا دیکھا، گم کیا ہوا پایا۔ یہاں اس شعر میں آتے ہیں دوستو، شاعر کہتا ہے کہ حال دل نہیں معلوم لیکن اس قدر یعنی، مجھے میرے دل کا حال معلوم نہیں ہے لیکن کنڈیشن کچھ یوں ہے، کیا یوں ہے؟
ہم نے بارہا ڈھونڈا تم نے بارہا پایا. بھائی میرا دل ہے، میں تو اپنے دل کو بارہا ڈھونڈ رہا ہوں لیکن مجھے تو ملا نہیں، اور تم نے بارہا پایا، اور تم کو میرا دل ملتا ہے، بار بار ملتا ہے، ہمیشہ ملتا ہے. تو حال دل نہیں معلوم، مجھے اپنے دل کا حال نہیں معلوم، لیکن اس قدر یعنی اتنا ہمیں معلوم ہے، لیکن اس قدر یعنی کہ اتنا ہمیں معلوم ہے. حال دل نہیں معلوم لیکن اتنا ہمیں معلوم ہے کہ ہم بار بار اپنے دل کو ڈھونڈ رہے ہیں، ہمیں نہیں مل رہا ہے اپنا دل، لیکن تم کو بار بار مل رہا ہے میرا دل تم کو بارہا مل رہا ہے، اکثر ملتا ہے. تو اسی بات کو کہہ رہا ہے شاعر نے کہ حال دل نہیں معلوم لیکن اس قدر یعنی ہم نے بارہا ڈھونڈا تم نے بارہا پایا. دوستو اس میں بہت سارے اشعار ہیں، اور دیکھیے بہت سارے اشعار ہیں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک اور ویڈیو بناؤں تو اس میں نیچے کے اور بھی اشعار کی تشریح اس میں کریں گے، ہم لوگ دیکھیں گے شاعر نے کیا کہا ہے. تو آج یہیں تک رکھتے ہیں، اور یہاں سے ہم لوگ آگے کریں گے. شور پند ناصر نے زخم پر نمک چھڑکا، آپ سے کوئی پوچھے تم نے کیا مزہ پایا، تو یہاں سے ہم لوگ نیچے کسی اور ویڈیو میں کریں گے. آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی رکھتے ہیں دوستو، اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.